Qué pena. Ay, me han sentido la mil veces de la vida. Pirata den foto ge bande hon battery ge una battery ge nu milana chandi me te bane o ade he chuariya den he o milana chandi me mes pehn nu bhi jao ke chwa te thalle laye te bhai mere vich میرے ہاتھ میرے بھائی دل جمے آ گئے چلو میں اتنی خوش ہو گئی تھوڑی سوچ چیتے چاسا ڈو بھڑا ہے ڈو بھرا ہے میرا بھائی میری بہن کا نا ہے ڈافیا بھائی میرا نا ہے ہون میرا غلام آشا نا ہے شناختی کارڈ کے اتنے غلام آشا آخ ہے بس شناختی کارڈ جڑے سال بن پے سارے اگے سابرے ڈاڈ کے نانکے آخر بھائی تو اصا تیرے پیو ہے میں آخا کوئی نہ میں بنائی نہیں ہوں میں پیو آپ کا دسے سا بناؤ نہ بناؤ تھوڑی مرضی میں آپ کے ابو کا نام دس نولا رام ہے میرا پیو نولا رام ان بچوں کا ہی ڈاڈا نولا رام ہے ماں پیو پرنا دیتا ہے شادی کر دیتی ہے اتو گدر پائی گیا میں اتائی رول گئی ہوں وہ ڈر گئے اتوں بعد جڑے میرے سابرے ہیں خیر پور رہتے ہیں اتنی لوٹیاں پائی گئی بندے مران پائے گئے بجن پائے گئے وہ راتی راتی بگ گیا پیچھا اللہ جانے کڈے کیتے کڈے نہیں مجھے کوئی پتہ کہ ڈاڈا مینو کوئی شردا پیار دا پالا سانب سب کچھ میرے ہاتھ چ کوئی نہ مینو آدھا جی تو سان پانی تو پا تو دے جائی تو نہ مینو پیار دے ٹبر پالا جڑے بالا بچالی ڈو چون بالوں کی ماں ہو پہ اس لیے میں آپ گولا کا شروع کر دیتا کہنے چار نے جی بھائی تو سا گیا اما میں آخ میں آمد پور بہت پیا بھائی یہ چار نے نہیں میرے ماں پیو بڑا بڑا رہتے گولے وہ بات نہیں آیا ایویں گلیندے گلیندے مینو کوئی نہ لبا یہ میرا چور خیردار ہوشیار ہویا تو گلان پیا تو یہ منظر آ گیا چودہ اگست آتا ہے جیسے ہی کہ ہم نے سوچا بھی یہ بھی وقوع چودہ اگست کا ہی ہے ہم نے خبریں میں یہ خبر لگوائی چودہ اگست والے حوالہ دیا اماں جی کا کہ یہ چودہ اگست کو 1947 کو اپنے خاندان سے بچھڑ گئی تھی اس چودہ اگست پہ پھر دوبارہ ہم نے خبر لگائی ہے یہ خبر لگنے کے بعد پھر یہ آئے ہیں چینلوں والے انہوں نے پھر ریکارڈنگ کی عالمگیر بھائی انہوں نے پروگرام بنایا 1947 کے حوالے سے یہ یوٹیوب پہ چینل پہ ادھر انڈیا میں ہیں زید بھائی انہوں نے دیکھا انہوں نے میرا نمبر بھی دیکھا اور انہوں نے مجھ سے رابطہ کیا کہ یہ جو اماں کا خاندان ہے ان کا نام کیا ہے میں نے ان کو اماں کے خاندان کا نام بتایا تھوڑا کرے میں آپ کے کھیتوں میں نال قریب ہے تو وہ جھلکی آتی ہے تھوڑی گھنی جی ہوں کل پرسوں جی کھلن پی تو جی میں پتہ لگے جی چیٹے چیٹے رنگ ڈنڈری چیٹے چیٹے نظر آئی میرے بچری جی کنا تو ڈوری لتاں تو لولی اکھی تو اندھی مینو وہ مل سکتے وہ مینو آپ کیون ملاوے انہوں جلدی بیجا دے میری زندگی مینو ملا دے